جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے مزدور طبقہ تب سب اپنے گھروں تک محدود ہو گئے ہیں، بھائی مزدور کوئی نہیں مل رہا ہے، مزدور نہ ملنے کی وجہ سے یہ لاکھوں روپے کا جو گندم اب تیار ہے، یہ ہم کو ہے کہ کبھی نقصان نہ ہو جائے یہ گندم کا، اور یہ ابھی تیار شدہ فصل ہے، ابھی سال کا فصل ہے، یہ پورا اسی پر پورے اس کا کھانا پینا معیشت کا اسی پر دارومدار ہے، اور یہ اب دیکھ رہے ہیں آپ، اب یہ بالکل تیار ہے، اور مزدور نہ ہونے کی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ فصل ہمارا داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ طریقے سے تمام اور کاموں میں اس وقت صورتحال مشکل ہے، اسی طرح یہ بھی ایک اس صورتحال میں جس میں تقریباً پیا جام ہو اور لاک ڈاؤن ہو اور تمام کاروبار معطل ہو اور تمام زندگی کے معاملات جو ہیں وہ بھی تقریباً معطل ہوں، تو اس صورتحال میں بڑا کام مشکل ضرور ہے، لیکن سندھ گورنمنٹ اپنے تمام تر وسائل کے ساتھ کوشش کر رہی ہے کہ ہم اپنے خریداری کا جو ٹارگیٹ ہے اس کو پورا کریں، پھر ہم اس کی ٹرانسپورٹیشن کر کے ہم اپنے جو گوڈاؤنس ہیں وہاں پہنچائیں، اور پھر فلور ملز کو جو سپلائی ہم نے ابھی فلور ملز کو فی الوقت تو ہم نے جیسے دو مہینے کا تو ان کو اختیار دیا ہوا ہے کہ وہ اپنا خریداری کریں۔